پہلے لوگوں میں محبت کی ریاکاری نہ تھی، پہلے لوگوں میں محبت کی ریاکاری نہ تھی، ہاتھ اور دل دونوں ملتے تھے اداکاری نہ تھی۔ نفس کو آنچ پہ اور وہ بھی عمر بھر رکھنا، نفس کو آنچ پہ اور وہ بھی عمر بھر رکھنا، بڑا محال ہے ہستی کو معتبر رکھنا۔ عمر بھر کو داغ دے جاتی ہے ادنا سی بھول بھی، عمر بھر کو داغ دے جاتی ہے ادنا سی بھول بھی، جرم ثابت ہو نہ ہو الزام پھر الزام ہے۔ مرنا تو اس جہاں میں کوئی حادثہ نہیں، مرنا تو اس جہاں میں کوئی حادثہ نہیں، اس دور ناگوار میں جینا محال ہے۔ ٹوٹے ہوئے پتوں کو حقارت سے نہ دیکھو، ٹوٹے ہوئے پتوں کو حقارت سے نہ دیکھو، ایک روز ہلاؤں میں بکھر جاؤ گے تم بھی۔ پتھر کے پجاری تو ہزاروں ہیں زمین پر، پتھر کے پجاری تو ہزاروں ہیں زمین پر، کچھ عظمت آدم کے پرستار بھی لاؤ۔ او شہر جانے والے بوڑھے شجر نہ بیچ، او شہر جانے والے بوڑھے شجر نہ بیچ، پھر لوٹنا پڑے کبھی گاؤں کا گھر نہ بیچ۔ فٹ پاتھ پہ سو جاتا ہے اخبار بچھا کر، فٹ پاتھ پہ سو جاتا ہے اخبار بچھا کر، مزدور کبھی نیند گولی نہیں کھاتا۔ سر جھکائے ہوئے خاموش ہوں یوسف کی طرح، سر جھکائے ہوئے خاموش ہوں یوسف کی طرح، زندگی بیچ رہی ہے سر بازار مجھے۔ جس شخص کو کہتے تھے شرافت کا نمونہ، جس شخص کو کہتے تھے شرافت کا نمونہ، وہ آج میرے سامنے فاقوں سے مرا ہے۔ ان رنگوں کے مقتل میں کھڑا سوچ رہا ہوں، ان رنگوں کے مقتل میں کھڑا سوچ رہا ہوں، آنسو بھی نہ چھن جائیں کہیں دیدہ تر سے۔ نہیں برداشت ہوتا دکھ جہاں کا، نہیں برداشت ہوتا دکھ جہاں کا، میں خود پتھر کا ہونا چاہتا۔ Thank you.